औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इफ्तिखार अहमद सईद और आप देख रहे हैं 72 न्यूज़। नाज़रीन, अपने हिस्से की शमा प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं और आज हम सेहत के जो मसाइल हैं इसके ऊपर हम बात करते हैं। हफ्ते में हमारे 4 से 5 प्रोग्राम जो है हम कोशिश कर रहे हैं आप तक लेके आएँ और इसमें हर रोज़ एक नई जो बीमारी है इसके इलाज और असबाब के हवाले से जो है वो बातचीत हो। आज के प्रोग्राम के अंदर हम डिस्कस करेंगे मैदे से मुताल्लिक जो बीमारियां हैं और बेशुमार जो है ना इसके मसाइल हैं पाकिस्तान के अंदर, बिलखुसूस रिमोट एरियाज़ के अंदर, पेरिफेरी एरियाज़ के अंदर जो है ना लोगों को मैदे के बहुत ज़्यादा मसाइल हैं, प्रॉब्लम्स हैं। इनके आज जो वजूहात हैं इस बीमारी की और इसके असबाब क्या हैं और इसके इलाज का तरीक़ाकार क्या हो सकता है, इसके लिए हमने दावत दी है पाकिस्तान के नामवर डॉक्टर प्रोफेसर इमरान अनवर ख़ान साहब, गैस्ट्रोएंट्रोलॉजिस्ट हैं। वेलकम करते हैं आपको आज के प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम सलाम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मौका दिया है कि मैं लोगों को, अपने पाकिस्तान के अवाम को, लोगों को इस टॉपिक के ऊपर अवेयर कर सकूं। आई एम रियली जी, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। आप रिसेंटली डॉक्टर साहब मलेशिया में चुके होते हैं और पाकिस्तान आना जाना लगा रहता है। वहाँ पे भी जो है वो आवाम को सर्व करते हैं और पाकिस्तान की जो आवाम है बिलखुसूस जो हमारे पेरिफेरी एरियाज़ के अंदर भी जो कैंप्स वगैरह होते हैं डॉक्टर साहब, वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा अपनी खिदमत सर अंजाम देते हैं। तो डॉक्टर साहब से आज हम बातचीत का आगाज़ करते हैं। डॉक्टर साहब, क्या वजूहात हैं पाकिस्तान में मैदे की, किस किस्म की बीमारियां जो है ना वो ज़्यादा पाई जाती हैं और इनकी क्या वजूहात हैं, असबाब क्या हैं सर? जी, मैं पहले तो आपको बताना चाहूँगा कि हमारे जो लोग हैं, जो हमारी पब्लिक है, और जिस तरह आपने रिमोट एरिया में जिक्र किया है, तो ज़रूरी है कि उनको आपको बताया जाए और आपके तवज्जुह से उनको बताया जाए कि जो मैदे की बीमारियां हैं उसमें तकलीफ क्या होती है, मरीज को क्या तकलीफ होती है। जी जी क्योंकि पेशेंट को ये नहीं, मरीज को बेचारे को समझ नहीं होती कि जी मुझे ये तकलीफ हो रही है तो किस बीमारी की वजह से। तो आज क्योंकि हमारा टॉपिक मैदे की बीमारियों के ऊपर है, तो थोड़ा सा मैं ये बताना जरूरी समझता हूँ कि उनको जब मैदे की बीमारी होगी तो उनको किस किस्म की शिकायत होंगी। जो सुन रहे हैं हमारे भाई बहनें, उनको ये पता होना चाहिए कि जी अगर इस किस्म की शिकायत हैं तो मोस्टली मुझे मैदे से वाबस्ता कोई प्रॉब्लम है, कोई बीमारी है, और मैं मैदे से वाबस्ता डॉक्टर के साथ बात करूंगा, रब्ता करूंगा। तो हमारे मुल्क पाकिस्तान में जो मैदे के ज्यादातर मरीज हैं, वो जो प्रॉब्लम्स होते हैं ये दो तरह के हैं। एक तो है कि थोड़े दिन की बीमारी है, जल्दी शुरू हुई और फिर थोड़े दिन में वो खत्म हो, उसमें उल्टियाँ हो जाती हैं या खाने की शिकायत हो जाती है, जिसको आम फहम जुबान में हम कहते हैं कि दस्त लग गए या जी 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 खाने ज्यादा, उल्टियाँ आनी शुरू हो गई, पेट में मरोड़ पड़ने लग गए, दस्त, असहाल क्रैम्प हो वगैरह की गया। बीमारी। हाँ, एक तो ये ठीक है। जो बीमारियां हैं ये अर्ली की और शॉर्ट। दूसरी जो प्रॉब्लम्स होती हैं है कि तेजाबियत, जी तो जी पेट में, सीने में जलन, पेट में हवा और जलपान आ गया। और एक और जो ऐसे ही खाना खाया तो पेट में दर्द शुरू होती है, या एक आप कह लें मैदा या कुछ नहीं है, एक आम फहम डोंट एंजॉय, आप एंजॉय नहीं करते, मजा के अंदर आपको कोई ना कोई, तो इस किस्म बात आपका टेस्ट खराब हो जाता जी जी है, आप जायका नहीं, आप जलन शुरू हो जाती है। कॉमन सिम्टम्स है।
کی وابستہ ہیں یہ. آپ کا جو سوال تھا کے بارے میں کہ اس کا وجوہات، تو اس کی جو کامن بیماریوں کی جو وجہ ہے ڈیفینیٹلی کھانے سے ریلیٹڈ ہے، ہماری ہیبٹ سے، کیونکہ زیادہ تر جو معدے کی تکلیف ہوتی ہے وہ کھانا فوڈ سے ریلیٹڈ ہوتی ہے. اگر ہم مناسب کھانا نہیں کھائیں گے، جو ہمیں بیلنسڈ فوڈ ہے وہ نہیں لیں گے، یا اگر ہم اپنی جو ہیلدی لائف سٹائل ہے اس کو اڈاپٹ نہیں کریں گے، جس میں کہ صحیح وقت پہ کھانا کھانا، صحیح وقت پہ کھانا کھانے کے بعد کچھ ورزش کرنا، صحیح طرح کا کھانا کھانا، اور پھر رات کو کھانا کھانے کے بعد وقت پہ آرام کرنا، یہ ساری چیزیں ہیں. تو ایک فوڈ کوالٹی ہے کہ ہم نے کس قسم کی فوڈ کھانی ہے، ہائیجینک ہونی چاہیے، صاف ستھری ہونی چاہیے، صحیح پکی ہو، اس کی غذائیت جو ہے وہ ٹھیک ہو، ضرورت سے زیادہ اس میں فیٹس نہ ہو، چربی نہ ہو، گھی نہ ہو، جی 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 اور پھر صاف ستھری ہو. یہ اگر تو ہم اس ٹاپک پہ اگر ہم بات کریں تو اتنا زیادہ ہے ہمارے بالکل کمزوریاں ہیں ہماری سوسائٹی. اور ایک جو بہت بڑا فیکٹر ہے وہ ہمارا پانی ہے. انفارچونیٹلی ہمارا جو پانی ہے ہمارے جی جی ملک جی کا ڈیولپڈ جو ایریاز ہیں، جو بڑے پارش ایریاز ہیں، آپ یقین کریں کہ ہمارے وہ پارش ایریاز میں بھی ہمیں پانی جو ہے، اب جو ٹیپ واٹر ہے وہ انفارچونیٹلی ہمیں استعمال نہیں کر سکتے. استعمال ہم پینے کے قابل ہی نہیں ہے. اس میں بالکل صحیح. اب میں کیا نام لوں، کیا جگہوں کا نام لوں، مطلب اٹس ویری بیڈ کہ ہماری جو بڑی اچھی اچھی کالونیز ہیں، جن کو ہم سمجھتے ہیں کہ جی بڑی ایلیٹ کالونیز ہیں، وہاں پہ بھی جو ہمارا ٹیپ واٹر ہے وہ پینے کے قابل نہیں ہے. اچھا اور ڈاکٹر صاحب. ہمیں اب کوئی آدمی یہاں پہ ہمارے ملک میں، چاہے وہ گاؤں میں ہے، چاہے وہ اچھے بڑے شہر میں ہے، وہ نلکے کا پانی نہیں پی سکتا. ہمیں اب اٹ از مسٹ فار اس کہ ہم کے علاوہ ہم نہیں وہ تو یہ ہے. میں کوشش کروں گا کہ وہ دریا کو ٹھیک ہو گیا. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ بڑا اہم سوال یہاں پہ یہ بنتا ہے کہ پانی کا آپ نے تذکرہ کیا، تو پانی کیا وجوہات جو ہیپیٹائٹس بی اور سی کی ہیں، کیا یہ ہم گدلا پانی استعمال کرتے ہیں، یہ بھی ایک وجہ بنتی ہے ہیپیٹائٹس بی سی کی؟ ہیپاٹائٹس بی اور سی کی پانی نہیں ہے. ہیپاٹائٹس اور ای جو ہے، جی جی. جس کو ایکیوٹ ہیپاٹائٹس کے وہ جو گندے پانی کی وجہ سے ڈرنکنگ ٹھیک. ہیں. جو بی ہے یہ باربر ہے، اس کی کٹس نہیں ہوتی، تو اس کی وہ ہے. ٹاپک آج زیادہ فوڈ ریلیٹڈ ہے. جی جی جی. ہیپاٹائٹس اے اور ای ہے، وہ کھانے اور پانی کی جو کنڈیشن، وہ اے اور ای میں اس کا بہت زیادہ رول ہے. تو ڈاکٹر صاحب، اگر ہم بات کریں سیلف میڈیکیشن کے حوالے سے، معدے کے اوپر یہ کس قدر جو ہے نا اثر انداز ہوتی ہے سیلف میڈیکیشن جو ہے؟ کوئی بیماری ہے، میرے جو ہے نا بازو میں درد ہے، میرے سر میں درد ہے، اور میں گھر میں میرے کسی بھی ماہر معالج جو گھر کے ہمارے ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں یہ گولی کھا لیں، اس سے مجھے آرام آیا تھا، آپ بھی یہ کھائیں آپ کو بھی آرام آئے گا. یہ کس طرح متاثر کرتی ہیں ہمارے معدے کو؟ یہ میں تو سمجھتا ہوں کہ اس قسم کی جیسی آپ بتا رہے ہیں، یہ سیلف میڈیکل ٹریٹمنٹ ہے. مطلب انفارچونیٹلی معاشرے میں اگر 22 کروڑ ہے، 25 کروڑ ڈاکٹر ہیں، بالکل ایسے 3 کروڑ باہر سے ایسے آتے ہیں اور امریکہ سے بھی ہمیں دوائیاں دے جاتے ہیں.
ऐसे ही ऐसे ही। पालेंगे वाली प्रॉब्लम है जी। और एक और जो हमारे साथ प्रॉब्लम है वो fracture, जो फॉर्चुनेटली अभी तक टेस्ट नहीं हो सकी, और उसकी वजह से जो देने वाला होता है, जो प्रेस्क्राइब कर रहा होता है, की पूरी समझ knowledge नहीं होती। उसने कहते सुना भाई ये दवाई के लिए इस्तेमाल में डॉक्टर ने या फलाने ने, तो ये वो दवाई दे दी, तो इसको डिस्करेज कर लेवल पे बिल्कुल। भी, इंडिविजुअल लेवल पे भी, और सोशल, ये कोई अच्छी ऐसे चीजें जो हम्म। फॉर एग्जाम्पल, अभी मैं आपको मिसाल दूं, ये देने वाले को पूरी समझ नहीं होती, तो वो एक वो भी है जान, तो वो अब जैसे मैं आपको, बहुत सारे लोग हमारे पास आते हैं, होता है कि बाजू में दर्द हुई जी जी जी। या जिस्म के किसी हिस्से किसी भी हिस्से में दर्द। को, उसको घर वाले ने या क्या किया, उसने कहा कि दर्द वाली दवाई खा लो, हम्म। उसने उसको ब्रूफन दे दी या ऐसी दवाई दे दी दर्द। सही। अब अगर उस बेचारे को सूंघने की कोई तकलीफ है, तो उसको इन मन है या खास किस्म की दवाई देनी। हम्म। हेलो, हेलो। जी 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 डॉक्टर तो साहब। हमने उनको बहुत से होंगे उस किस्म के मरीज को है कि वो ये दवाइयाँ ना, तो जब हम उस किसी पेन की तो देते हैं, तो उसका रिजल्ट जो है वो बाज़ औक़ात, तब अल्सर जो है वो फट जाता ओहो। अच्छा। है। हाँ, तो हम्म। वो इसलिए, वो जब तक किसी चीज़ की समझ बूझ ना हो, ठीक हो गया। अच्छा तो डॉक्टर साहब। अनफॉर्चुनेटली एवरीबॉडी वांट्स, ये बड़ा हम्म। खतरनाक है, ठीक हो इसको गया। डिस्करेज ठीक। कर। सर जैसे आपने अभी फरमाया कि हमारे मतलब 22 करोड़ आबादी है और तकरीबन 25 करोड़ जो हैं वो डॉक्टर हैं यहाँ पे। एक और बड़ा जो है ना वो अलमिया है, पॉइंट एक ऐसा है कि हमारे यहाँ गली मोहल्लों में जो कंपाउंडर होते हैं या फिर अताई जो डॉक्टर्स हैं, अताई हकीम जो हैं, वो कितना जो है ना वो नुकसान पहुँचा रहे हैं लोगों के जो मैदे के मसाइल हैं और फिर इस तरह की जो बीमारियों का बायस बन रहे हैं। अनफॉर्चुनेटली, जवाब, अनफॉर्चुनेटली हमारी सोसाइटी में बहुत ज्यादा है, और क्या करते हैं, ऐसा मधु करते हैं कि शायद वो सोसाइटी साथ मरीजों के साथ क्वालिफाइड डॉक्टर उनके पास जा रहा है, सस्ते होते हैं शायद, वो उतने सस्ते नहीं है, लेकिन जी तो मैं पैसों में देख दूंगा, आपको दवाइयां दे देंगे, और उसके लालच में लोग के पास चले जाते हैं, तो उनके ऊपर नहीं होती, तो वो बहुत ज्यादा नुकसान दे रहे हैं। वो शायद बाज दफा शॉर्ट टाइम रिलीफ भी आ जाता है, दर्द भी महसूस करने, लेकिन इन द लॉन्ग टर्म उसकी मरीज की ये बड़ी नुकसानदेह चीजें होती हैं। तो इनको लीगली कंट्रोल बहुत हमारी नहीं है, और ये इनको अब आज प्रोग्राम मेरे साथ कर रहे हैं, आई थिंक जी इट जी। इज अ वेरी गुड एफर्ट। तो उनका भाग है कि अगर फर्ज करें मेरे पास 15 मरीज आ रहा है मैदे,
میدے سے تو ایک کے پاس شاید 70 جا رہا ہے. ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا. اچھا ڈاکٹر صاحب، ہم کچھ بات جو ہے وہ خواتین کے حوالے سے بھی کرنا چاہیں گے. ان خواتین کی جو کہ جو ہے نا ویٹ ان کا بہت ہیوی انہوں نے گین کیا ہوتا ہے، اور پھر اس کے بعد ان کو یہ خیال آتا ہے کہ وہ کافی زیادہ موٹی ہو گئی ہیں، اب انہیں چاہیے کہ وہ ڈائٹنگ کی طرف چلی جائیں. تو وہ ہڑتال کے اوپر، کھانے کی ہڑتال کے اوپر ہی چلی جاتی ہیں، کھانا بھی نہیں چھوڑ دیتی ہیں. یہ چیز جو ہے نا کتنا متاثر کرتی ہیں ان کے معدے کو، یہ ذرا سر زبردست بتائیے. زبردست. یہ $1 ملین کے پیسے اور ورلڈ خیال کیا کہ کھانے کی. جی جی اور ایکچولی ہے وہ بڑی فارچونیٹلی ایکسٹریمسٹ ہیں سر. جی جی. تو پھر بہت کھاتے ہیں تو بالکل چھوڑ دینا ہے. تو بالکل اس کو ماڈریٹ رکھنا ہے. بالکل. اور یہ جو دال والی بات ہے، یہ starving. آپ کھانے کو سمجھتے ہیں اور اسٹارو کرتے ہیں. تو باڈی میں ان کا جو جسم ہے جی وہ جی. ایسے نہیں کہ آپ کسی وقت تو بہت کھا لیں اور آپ بالکل کھانے کا اس کے بغیر رہیں. وہ ایکچولی آپ اچھا نہیں ہوتا، وہ نقصان. تو ویٹ مینجمنٹ کا پروگرام ہے جو آپ مینج کر رہے ہیں، یہ سائنس ہے. اگر آپ کھانا آپ کو آپ کا جسم کی مسل ہے جو کہ گڈ پارٹ ہے وہ جی یوز جی ہونے جی. لگ جائے گا. بالکل صحیح. ٹھیک. اسٹارویشن میں صحیح. لانگ ٹرم آپ کر رہے ہیں جو فیشنیبل ہے وہ ڈائٹنگ ہے. نہیں میں ڈائٹنگ جی کر رہا جی ہوں. جی. تو وہ ڈائٹ ہے وہ پھر نقصان دہ. آپ نے اس مینجمنٹ کے لیے خاص اسٹار بالکل نہیں کرنا. ٹھیک ہو گیا. خاص قسم کی ڈائٹ اپنے رکھنا ہے کہ آپ کرنا لیں. جسٹ آئی ایم گیونگ کہ آپ زیادہ شوگر والی چیزیں نہیں، کیلوریز والی چیزیں نہ لیں. بہت اہم جو ایلیمنٹ ہے اسی طریقے سے صحت مند کرنے کا وہ یہ ہے کہ آپ نے دوسرے کھانے میں لانگ گیپ بالکل نہیں دینا. یہ کانسیپٹ ہے ٹھیک کہ ہو گیا. آپ ویٹ مینجمنٹ کے لیے کام کریں گے آپ کے مسل آپ کا ختم ہو جائے گا. ہاں جب آپ نیکسٹ زیادہ کرنا چاہیں گے بالکل بالکل. تو it will وہ be a زیادہ failure. جو ہے نا کھایا جاتا ہے. بالکل صحیح. ہاں. So it will end up in failure. وہ نہیں ہوگا. آپ کی ان کی جلد لٹک جاتی ہے. آپ دیکھیں لوگوں کی یہاں سے گالیں لٹک جاتی ہیں. ڈائٹ کرنا جب شروع کرتے ہیں ہماری آبادی کی گالیں لٹک جاتی ہیں، اسکن لٹک جاتی ہے، اسٹریس مارکس آ جاتے ہیں. تو میں یہ ریکویسٹ کوئی ویٹ مینجمنٹ سے ریلیٹڈ مرد حضرات ہیں یا خواتین ایلیٹ لیڈیز ہیں وہ کرنا کانٹیکٹ کریں. میں ان کو ایک ایسے طریقے سے ماڈیفائی کر سکتے ہیں جو ہیلدی ہے جی بالکل. سبجیکٹ. ٹھیک ہو گیا. ان ٹھیک کو ہو ایک گیا. ہیلدی طریقے سے I do have some health management which are patented program and help you to modify in a period of 3 months. Easily you can lose 50 kilo fat. ماشاء اللہ ماشاء Purpose اللہ. of weight زبردست. is to get rid of fat. آپ نے چربی سے اپنے آپ کو ختم کرنا ہے. پروٹین آپ نے اپنی جسم کی ختم نہیں کرنا. بالکل ٹھیک ہو گیا. ڈاکٹر صاحب آپ نے اتنی بڑی آفر دی ہے ہمارے سننے والے ناظرین کے لیے، بڑا اہم پیغام ہے. اگر کوئی خواتین جو ہے نا وہ بھلے خواتین ہیں یا مرد حضرات ہیں، وہ اپنا ویٹ لوز کرنا چاہتے ہیں، ڈاکٹر صاحب کا نمبر نوٹ کر لیجئے 0321 4340
670. ڈاکٹر صاحب سے آپ براہ راست رابطہ کر سکتے ہیں معدے کے حوالے سے جس قسم کا بھی جو مسئلہ ہو, آپ کو پرابلم ہو, کوئی شکایت ہو, وہ ڈاکٹر صاحب سے آپ رابطہ کر کے جو ہے نا اس کا آپ آن لائن جو ہے وہ لے بھی سکتے ہیں, ان کی ایڈوائس بھی لے سکتے ہیں, اور ان سے ٹائم لے کر ان کے کلینک پہ بھی آپ جا سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آخر میں ایک اور سوال جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا, کیا معدے کی خرابی کی وجہ سے دماغ کے خلیے بھی متاثر ہوتے ہیں, نفسیاتی طور پر بھی انسان کو کوئی پرابلمز ہوتی ہیں کیا؟ دیکھیں جی, کوئی بھی معدے کی ہو, چاہے مفصل کی ہو, چاہے کڈنی کی ہو, چاہے جی جی کوئی بھی بیماری ہو, سائیکولوجیکلی افیکٹ کرتی ہے. جب بالکل بالکل آپ کے اندر ایک فیلنگ ہے آپ بالکل ٹھیک, تو دیٹ از ناٹ اونلی اے بلیسنگ. آپ ویسے ہی آپ موٹیویٹڈ ہوتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے مجھے اچھی صحت دی ہوئی اور آئی کین ڈو اینی تھنگ لائف. آپ آن اسپیسیفکلی میدے کا ذکر کرتے ہیں, ٹھیک ہے, یا بھوکے رہتے ہیں, جی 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 فاسٹ چیز کھاتے ہیں, یا کسی بھی قسم کی آپ کو پیٹ سے ریلیٹڈ پرابلم ہوتی ہے, تو پھر سائیکولوجیکلی آپ ایشو تو آتا ہے. اور وہ جیسے ہی پرابلم از آپ کی, جب وہ مسئلہ جب آپ کا حل ہو جائے, آپ ذہنی طور پہ اس کو اور کوئی ایسی, لیکن اب آپ کے جسم میں کہیں پہ بھی بیماری ہو تو وہ ذہنی طور پہ آپ کو پریشر دیتی ہے. یہ سیکریٹ ہے, اوپن سیکریٹ ہے. تو آپ کو انسان کرے گا, آپ کو ذہنی طور پہ رہے گا کہ پتہ نہیں مجھے کیا ہو گیا, میرے جسم میں یہ معدے کے, تو جب بھی کوئی بیماری ہو اس کو تو اس کا نام اس کو خالی سمپٹومیٹکلی اس کو کرنا ضروری نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہو گیا. بہت شکریہ ڈاکٹر عمران انور خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر تھینک یو ویری مچ, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین, معدے کے امراض کے حوالے سے اور مزید کوئی آپ کے ذہن میں کوئی بھی سوال ہو تو وہ سوال آپ ہمیں ارسال کر سکتے ہیں. ہمارا پروگرام ہے, نیچے کمنٹ کر سکتے ہیں, اور ہمارا نمبر ہے 032149000500. اس نمبر کے اوپر بھی آپ اپنے سوالات بھیج سکتے ہیں. اگلا پروگرام ہم کس ٹاپک کے اوپر رکھ سکتے ہیں صحت کے مسائل کے حوالے سے, آپ ہمیں اس کے اوپر بھی میسج کر سکتے ہیں, اور انشاءاللہ ہم آپ تک جو ہے وہ ماہر ڈاکٹرز جو ہیں وہ لا کر ان کی ایڈوائسز اور ان کے جو بہترین مشورے ہیں وہ آپ تک پہنچاتے رہیں گے. اپنے میزبان افتخار احمد سعید کو آج کے اس پروگرام سے اجازت دیجیے. انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی, تب تک اللہ حافظ.